अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सबका। उम्मीद है सब ठीक होंगे और बहुत खुश होंगे। तो जनाब हमारे घर के सामने लगा हुआ दरख्त मैं दिखाती हूँ ऐसे, ठीक है। मौसम ऐसा आया हुआ है कि इसके सारे पत्ते गिर रहे हैं और घर के सामने इतना ज़्यादा कचरा हो रहा है और घर की छत पे भी। तो मैंने सोचा चलें आज मैं घर के सामने से भी सफाई करती हूँ और बाहर से मैं दिखाती हूँ कितना कचरा है। ये देखें कितना ज़्यादा कचरा। ये कचरा नहीं है, मेरी शहज़ादी है। और ये कचरा और आप कचरा बंदर, ये भी शहज़ादा है हमारा, ठीक है। और ये देखें सारा मैं अब साफ़ करूँगी। मानो आगे आ जाओ बेटा, मुझे अभी यहाँ से झाड़ू लगानी है और फिर आपको दिखाती हूँ सफाई करने के बाद। तो ये देखें जनाब, मैंने सारा बाहर का साफ़ बिल्कुल साफ़ सुथरा कर दिया है। देखिए झाड़ू शाड़ू लगा दिया मैंने, अब बिल्कुल साफ़ हो गया, ठीक है। और यहाँ पे अहमद लगा हुआ है कि किसी तरह इसमें आग जल जाए। अहमद इसमें आग नहीं जलती, मम्मा कह रही हैं इसमें आग नहीं जलती। अहमद सिर्फ जो है ना माचिस ज़ाया करने के चक्करों में बस। चलो हम ट्राई करते हैं आग जल गई, वरना इसको चलो उठा के ऐसे फेंक। उसका भी दिन कराओ। कहाँ है वो भी मरियम लगा ली झाड़ू। अच्छा मैंने सिर्फ अपना ट्रेलर दिखाया था, असल में झाड़ू मेरी बेटी ने लगाई है। मैंने बताया ना मेरी बेटी को काम का बहुत शौक है। मानो क्या हो रहा है हैं? हैं? मामा दे रही झाड़ू। चलो आपको नहलाऊं, चलो आओ छत पे चलें, आओ छत पे चलते हैं यार, छत पे झाड़ू लगानी है, आ जाओ। अब चलते हैं जनाब ऊपर। यहाँ भाभी फर्श धो रही हैं और ज़्यादा देर रुके तो भाभी पीछे लग जाएंगी। चलो भागो। ये देखें जी ऊपर का माहौल कुछ इस तरह का है, पूरी छत गंदी हुई हुई है। असल में छोटी भाभी गई हुई अपने मायके, तो यहाँ की हालत कुछ इस तरह की हुई है। चले हम छत साफ़ कर देते हैं, ठीक है। ये देखिए कावल ये रखी है सफाई। अच्छा हाँ जी, मैंने तो ऊपर की सारी सफाई कर दी। मैंने कहा छोटी भाभी मायके गई हुई है, ठीक है, और छत बहुत ज़्यादा गंदी है, तो ऐसा ना वो बेचारी आए तो बोले सारी छत गंदी है और किसी ने साफ़ नहीं की। खैर तो मैंने सारी छत साफ़ कर दी। जब वो आए तो छत साफ़ मिले और अभी मैंने झाड़ू लगाई और अभी 7 पत्ते भी गिरने लगे। देखें, ये देखें मैंने अभी सारा सफाई किया, ठीक है, फिर इस गंजे दरख्त से पत्ते गिरने लग गए। ये देखें, ठीक है, सारा साफ़ हो गया। अब हम चलते हैं नीचे, यहाँ से दिखाती हूँ। ये दरख्त पत्ते फेंक रहा है और ये सारा मैंने साफ़ कर दिया, ठीक है। अब चलते हैं नीचे। ये देखिए सारा बोरा भर के ना पत्ते निकले हैं, सिर्फ इसमें सारे पत्ते हैं।
تو شام کا ٹائم ہو گیا, افطاری ہم لوگوں نے الحمدللہ کر لی ہے. تو اب میرے بھائی کی ایک ہی فرمائش ہوتی ہے, بھائی کی, بھابھی کی اور میری, ہم سب کی آج کل ایک ہی ہیبٹ ہو گئی ہے. افطاری کے بعد ہم لوگ کافی پیتے ہیں. تو کافی میں نے بنا لی ہے, اب میں کپس میں ڈال کے بھائی اور بھابھی کو دیتی ہوں اور خود پیتی ہوں. تو یہ کافی میں جا رہی ہوں چھت پہ, بھائی کا کمرہ اوپر ہے, ان کو کافی دینے چلتے ہیں. آ جائیں جی. تو میں کافی دے کر آ گئی ہوں بھائی کو. اب میں, بھابھی بھی اپنی کافی لے گئی ہیں, اب میں اپنی کافی پیتی. یہ دیکھ, یہ کیا بدتمیزی ہے. میں نے اپنی کافی لی ہے, بہت جو ہے نا اس نے بنا کے رکھ دی اور مجھے آواز دے کے نہیں بولا کہ میں نے کافی. ابھی تو بنائی ہے, میں صرف سیم کو دیکھ رہی, میں نے کہا تو بہت بڑا نقصان ہو جاتا. بڑا تو میں پھر گرم کر کے دے دوں. اچھا, اس کے بعد واک کرنی ہے. ہاں جی, آج کل میں کم کھا رہی ہوں اس لیے واک کی ضرورت نہیں پڑتی. ابھی کم کھا رہی ہو؟ استغفراللہ. ہاں جی, تو میں اپنی کافی کا کپ بھی لے آئی ہوں, ٹھیک ہے, بھائی کو بھی دے دیا, بھابھی کو بھی دے دیا. تو میں اپنے ولاگ کا آج یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں. اصل میں مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے جب میری بیٹی میرے سے کوئی ہیلپ کرواتی ہے نا, تو مجھے اچھا لگتا ہے کہ اس کے اندر یہ اچھی ہیبٹس ہے کہ اس کو کام کرنے کا شوق ہے. میں اگر نماز پڑھتی ہوں کہتی ماما مجھے نماز پڑھنی ہے, قرآن پڑھتی ہوں کہتی ماما مجھے بھی ساتھ ساتھ پڑھنا ہے. حتیٰ کہ جو چھوٹے بھانجے بھتیجے پڑھتے ہیں نا, ٹیوشن کا کام کرتے ہیں, تو ان کے ساتھ بھی بیٹھ جاتی, کہتی مجھے پینسل دو, مجھے کاپی دو, میں نے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے. تو یہ اس کی اچھی ہیبٹ ہے, میں اس کو ساتھ ساتھ کیپچر کرتی ہوں. آج میں نے باہر سے صفائی کی, چھت کی صفائی کی, وہ میرے ساتھ رہی کہ مما مجھے بھی سب کچھ کرنا ہے. پھر میں نے اس کو نہلا دیا, صاف کر دیا, اور نماز قرآن بھی الحمدللہ میں نے کر لیا, پڑھ لیا. اچھا, میں بار بار قرآن پاک کا اس لیے بتاتی ہوں, شو آف نہیں کر رہی کہ میں قرآن پاک پڑھ رہی ہوں, لیکن میں خود کے اندر مطلب ایک چیز لے کے آ رہی ہوں کہ میں ڈیلی ولاگ میں یہ بات ریپیٹ کروں گی نا کہ میں قرآن پاک پڑھ رہی ہوں, تو مجھے بھی یاد رہے گا کہ مجھے پڑھنا ہے انشاءاللہ سے پڑھنا ہے. اور میں نے یہ سوچا میں ڈیلی کا اس پارہ پڑھوں گی, میں قرآن پاک کمپلیٹ کر کے رہوں گی انشاءاللہ اس رمضان میں. اور مجھے اس چیز کی بہت زیادہ خوشی ہوگی کہ میرا قرآن پاک کمپلیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ. اور خیر, میں اپنی کافی پیتی ہوں اور اس ولاگ کا آج یہیں اینڈ کرتی ہوں. آپ سب لوگ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنے پیاروں کے ساتھ خوش رہیں, اور میرے لیے اسپیشل دعا کریں کہ اللہ پاک مجھے ترقی دے اور مجھے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کرے. بائے بائے. میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں. روزہ اور افطاری کے بعد ڈیلی روٹین بن گئی کافی پینے کی.